बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानहाए करबला इंसानी तारीख़ का एक दिलखराश वाक़या है कि जिसमें पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार अपने ही नबी के नवासे को बेदर्दी से शहीद करके इनका सर अक़दस नेज़े पर सजा देते हैं। 11 मुहर्रम को उमर बिन साद अपने इन साथियों को दफना देता है कि जो अहले बैत के हाथों कत्ल हुए थे, और सैयदजादों और असहाब के 72 जस्द मुबारक बेगौर कफन छोड़ दिए जाते हैं। यजीदी लश्कर इमाम आली मकाम और इनके 72 साथियों के सर मुबारक आपस में बांट लेते हैं और अहले बैत की शहजादियों को कैदी बनाकर ये काफ़िला उमर बिन साद और शिमरुल ऐन की निगरानी में कोफा की जानब सफ़र शुरू कर देता है। उधर कोफा का गवर्नर अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद असीरान करबला और शहदा के सिरों को देखने के लिए बेताब बैठा है और पूरे कोफा को दुल्हन की तरह सजा देता है। असीरान करबला के काफ़िले के हालात ये हैं कि शुहदा के सर नेज़ों पर हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादियों को बगैर कजावे के ऊँटों पर सवार किया गया है, जबकि इमाम आली मकाम के लख्ते जिगर शहज़ादा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के हाथ बंधे हुए हैं और उनको पैदल सफ़र पर मजबूर किया जा रहा है। अल्लाह अकबर। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन बीमारी से नडाल हैं और थोड़े से सफ़र में ही थक जाते हैं और जगह जगह रुक कर सांस लेते हैं, लेकिन शिमर मालून कोड़े मारता है और चलते रहने का हुक्म सादिर करता है। उधर दूसरी तरफ जहां करबला में लाशें बिखरे पड़े हैं, 13 मुहर्रम को वहां कबीला बनु असद की औरतें दरियाए फराज से पानी भरने आती हैं तो लाशें देखकर इनकी चीखें निकल जाती हैं। अपने मर्दों को बुला कर लाती हैं और तमाम जस्द मुबारक को एक घुड़सवार शख्स की हदायत के मुताबिक दफना दिया जाता है। असीरान करबला का काफ़िला कोफा की जानब रवादवा है। यजीदी सिपाहियों ने सुस्तानी के लिए काफ़िले को रास्ते में रोका। यहाँ तारीख़ तिबरी में इमाम तिबरी और अल-बदिया वल नहाया में अलामा इब्ने कसीर लिखते हैं कि यजीदी फ़ौज शराब में मस्त थी, जिस वजह से एक सिपाही अनान बिन जैद नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत रुबाब की तरफ बदमस्ती में बढ़ा तो शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने करीबी खड़े दूसरे सिपाही की तलवार खींचकर पहले अनान बिन जैद का बढ़ता हुआ हाथ काटा, फिर इसकी गर्दन उड़ा दी। इस वाक़े के बाद काफ़ी देर तक लश्कर में खामोशी छाई रही। फिर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने वहाँ पर अहले बैत की अज़मत के बारे में खुतबा इरशाद फरमाया। इमाम तिबरी रवायत करते हैं कि इब्ने साद ने खौली के हाथ इमाम आली मकाम का सर अक़दस इब्ने ज़ियाद के दरबार भेजा। खौली जब कोफा पहुंचा तो रात का वक़्त था, इसलिए वो सर मुबारक को अपने घर ले गया और एक बर्तन में डांप दिया। सर मुबारक को देखकर इसकी बीवी नवार सख्त नाराज़ हुई कि ये तुमने क्या जुल्म कर दिया। वो बयान करती है कि खुदा की कसम मैंने देखा कि एक नूर बराबर आसमान से इस बर्तन तक सतून की मानद चमक रहा है और मैंने सफ़ेद परिंदे देखे जो बर्तन के इर्द गिर्द मंडला रहे थे। चुनाचा 12 मुहर्रम को असीरान करबला और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक को इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश किया गया। शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और इब्ने ज़ियाद के दरमियान सख्त गुफ्तगू हुई। कोफा का दरिंदा सिफत खून खवार हाकिम अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद, जिसकी तलवार से खून टपक रहा है, जो फ़र्जंद रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके आवानो अंसार का खून बहा कर मस्तो मगरूर और कामयाबी के नशा में बिल्कुल चूर है। इसके मुकाबला में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ऐसा बेबाक और सख्त लबो लहजा इख्तियार करते हैं कि इब्ने ज़ियाद आपके कत्ल का हुक्म जारी कर देता है। चुनाचा अगर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा डाल के मानिद आपके सामने आकर ये न कहती कि मैं अपने जीते जी ऐसा हरगिज़ न होने दूंगी और एक औरत के कत्ल का मसला दरपेश न आता, नीज़ ये कि कैदी के तौर पर दरबार शाम में हाजिर करना मकसूद न होता, तो अजब नहीं कि इब्ने ज़ियाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पाक खून से भी अपने हाथ रंगीन कर लेता।
ابن زیاد نے شہداء کے سروں اور کربلا کے اس قیدی قافلے کو شمر العین اور طارق کی قیادت میں یزید کے دربار شام کی طرف روانہ کر دیا۔ جب قافلہ کوفہ سے شام کی طرف روانہ ہوا تو اہل بیت سے ایسے ہی سلوک کیا گیا جس طرح جنگ میں جیتے ہوئے قیدیوں سے کیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! اندازہ کیجئے دوستو کیسے بدبخت ہوں گے ان شہروں کے لوگ جہاں سے قافلہ گزرا لیکن وہ صرف خاموش تماشائی بنے رہے۔ امام زین العابدین سے مسنوب روایات میں ابن زیاد شمر و طارق کا قیدیوں سے برتاؤ منقول ہوا ہے۔ حضرت امام حسین کے شہزادے کو ایک لاگرو نحیف اونٹ پر اس حالت میں سوار کیا گیا کہ امام حسین علیہ السلام کا سر نیزے پر، قیدی عورتیں ان کے پیچھے اور نیزے برادر ان کے اطراف میں موجود تھے۔ اگر امام کی آنکھ سے آنسو جاری ہوتا تو وہ ان کے سر پر نیزے مارتے، یہاں تک کہ اسی حالت میں وہ شام میں داخل ہوئے۔ شام کے شہر حلب میں مقام مشہد النکاتہ کے گرجا گھر کے قریب یہ قافلہ رکا تو جب راہب نے دیکھا کہ قافلہ کے ساتھ ایک شہید کا سر موجود ہے جس میں سے تازہ خون بہہ رہا ہے تو اس نے قافلے سے پوچھا کہ آپ کون لوگ ہیں اور یہ سر مبارک کس کا ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ فوج یزید کی ہے اور یہ سر حسین ابن علی کا ہے۔ راہب کہنے لگا کہ یہ سیدھی طرح کہو کہ یہ سر تمہارے نبی کے نواسے کا ہے۔ یہ جواب سن کر سب خاموش ہو گئے۔ جب راہب نے دیکھا کہ یہ کسی معمولی انسان کا سر نہیں ہے تو اس نے شمر اور طارق کو بیش بہا قیمتی تحائف اور سونے کے سکے دے کر کہا کہ آج رات یہاں ہی رک جاؤ اور ایک رات کے لیے یہ سر مجھے دے دو۔ لالچی سپاہی فوراً تیار ہو گئے۔ راہب ساری رات سر مبارک کی کرامات دیکھتا رہا اور صبح کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ روایات کے مطابق ظلم و جبر سہتے یہ اہل بیت اطہار کا قافلہ پہلی صفر کو شام میں داخل ہوا۔ یزید کے حکم کے مطابق شہر کو ایسے ہی سجایا گیا تھا جیسے کسی جیتی ہوئی فوج کے کمانڈر کے استقبال کے لیے سجایا جاتا ہے۔ شہر میں داخل ہونے کے بعد اسیران کربلا کو جامع مسجد کے چبوترے پر بٹھایا گیا۔ یزید کے حکم کے مطابق محل کو سجایا گیا اور تمام بزرگان شام کو محل میں مدعو کیا گیا۔ پھر حکم ہوا کہ اب اسیران کربلا کو حاضر کیا جائے۔ ایک سونے کے تشت میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو یزید کے سامنے پیش کیا گیا۔ یزید نے اپنے ہاتھ میں موجود چھڑی کے ساتھ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہونٹوں اور دانتوں کی بے حرمتی کی۔ دربار میں موجود مروان بن حکم کے بھائی یحییٰ بن حاکم اور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو برزہ اسلمہ نے جب یزید کی ان حرکتوں پر اعتراض کیا تو یزید نے ان دونوں کو ذلیل و خوار کر کے اپنے دربار سے نکال دیا۔ علامہ امام ابن حجر مکی شافعی رحمۃ اللہ علیہ روایت نقل فرماتے ہیں کہ جب یزید نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کے ساتھ بے ادبی کی تو اس وقت یزید کے دربار میں ایک عیسائی بھی موجود تھا۔ اس نے بہت متعجب ہو کر کہا کہ ہمارے یہاں ایک جزیرہ کے گرجا گھر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدھے کے کھر کا نشان ابھی تک محفوظ ہے۔ ہم لوگ ہر سال ہدیے اور نذرانے لے کر اس کی زیارت کو جاتے ہیں اور اس کی اس طرح تعظیم کرتے ہیں جس طرح تم لوگ اپنے کعبہ کی کرتے ہو۔ بلا شبہ تم لوگ جھوٹے اور بیہودہ ہو۔ اسی طرح اس وقت ایک ذی یہودی بھی موجود تھا۔ اس نے کہا کہ میرے اور میرے پیغمبر حضرت داؤد علیہ السلام کے درمیان 70 پشتیں گزر چکی ہیں لیکن اب تک یہودی میری تعظیم و تکریم کرتے ہیں اور تم نے اپنے نبی کے فرزند کو اس طرح بے دریغ قتل کر دیا۔ صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ کوفہ میں سختی نہ کرنے کے سبب باحکم یزید گورنر سے معزول کر دیے گئے تھے، یزید نے انہیں اہل بیت نبوت کا ہمدرد سمجھ کر بلوایا اور کہا حسین کے اہل عیال کو مدینہ پہنچانے کا انتظام کرو۔ حضرت نعمان بن بشیر کے ہمراہ 30 آدمیوں کا حفاظتی دستہ کیا گیا۔ وہ اہل بیت کو لے کر مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے اور راستہ بار نہایت تعظیم و تکریم سے پیش آئے۔
مدینہ منورہ کے لوگوں کو واقعہ کربلا کی خبر پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ جب یہ لٹا ہوا قافلہ شہر میں داخل ہوا تو ایک کوہرام مچ گیا۔ قیامت سے پہلے قیامت آ گئی۔ وفود و غم اور جذبہ بے خودی میں اہل مدینہ اپنے گھروں سے روتے ہوئے نکل پڑے۔ قافلہ سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس پر حاضر ہوا۔ حضرت امام زین العابدین کی نظر جیسے ہی روضہ مطہرہ پر پڑی تو آپ بے اختیار رو پڑے اور صرف اتنا ہی کہہ سکے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے نواسے کا سلام قبول فرمائیے۔ بس اس کے بعد مدینہ میں ایک نہ تھمنے والا آنسوؤں کا سیلاب آ گیا۔